मैं बेवा हुई तो फूफो के घर आ गई। मेका नहीं था, फूफो मेरा नाम लेने के बजाय ए बेवा कहकर पुकारती। एक रात रोज़ की तरह मेरे लिए खाना नहीं बचा था। आधी रात को मैं चुपके से बावर्ची खाने में गई कि शायद कुछ खाने के लिए मिल जाए। अंधेरे में एक प्लेट गिरी और टूट गई। फूफो ने मुझे उसी वक्त घर से बाहर निकाल दिया। सड़क पर बैठी अपनी किस्मत को रो रही थी कि एक शख्स गाड़ी से निकला और सड़क पर गिर गया। मैंने जल्दी से एक रिक्शा रोका और उसे अस्पताल ले गई। कुछ देर बाद डॉक्टर ने कहा डीसी साहब को होश आ गया। वो आपको। मेरा नाम अभी किसी के लिए भी अहम नहीं था, क्योंकि इस रात मेरी अपनी पहचान भी जैसे कहीं खो गई थी। रात का टाइम था। मैं सड़क पर बैठी रो रही थी। मुझे पता होना चाहिए था कि मुझे इस टाइम सड़क पर नहीं बैठे होना चाहिए था। सारे लोग अपने अपने घरों में पुरसुकून बिस्तरों में सो रहे थे, जबकि मैं बाहर बैठी थी। एक घर के आगे छोटी सी जगह बनी हुई थी। उसके पीछे एक बड़ा सा सुनसान प्लाट था, लोग जहाँ कूड़ा करकट फेंकते थे। मुझे डर तो लग रहा था। हवा की आवाज़ भी इस वक्त अजीब सी महसूस हो रही थी। दूर कहीं कुत्ते भौंक रहे थे, कभी किसी दरख्त के पत्ते हिलते। यूँ लगता जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ आ रहा हो। मैं बार बार अपने इर्द गिर्द देखती, फिर दोबारा अपना सर घुटनों पर रख कर रोने लगती। लेकिन फिर दिल में यही ख्याल आता कि जो मेरे साथ हो चुका था, इससे ज़्यादा मैं आखिर किस चीज़ से डरती। जिस इंसान के पास रहने के लिए घर ना हो, जिसके पास अपना कहने वाला कोई ना हो, उसके लिए अंधेरी रात भी इतनी खौफनाक नहीं रहती जितना इंसानों का जुल्म होता है। अचानक दूर से बड़ी बड़ी हेडलाइट्स मेरी तरफ बढ़ती हुई दिखाई दी। मैं घबरा गई। मेरा दिल ने फौरन कहा कि जहाँ से हट जाओ। मैं जल्दी से उठकर करीब खड़ी एक पुरानी गाड़ी के पीछे छुप गई। वो गाड़ी शायद कई दिनों से वहीं खड़ी थी। इस पर गर्द जमी हुई थी। मैं उसके पीछे दबक कर खड़ी हो गई। चंद लम्हों बाद एक बड़ी सी कीमती गाड़ी आकर इसी सुनसान प्लाट के करीब रुक गई। गाड़ी के दरवाजे खुले, 4-5 आदमी बाहर निकले। सबके जिस्म मजबूत थे, उनके चेहरों पर सख्ती साफ नजर आ रही थी। वो इधर उधर देख रहे थे, जैसे किसी से बच कर आए हों। फिर उन्होंने गाड़ी के पिछले हिस्से से किसी को घसीट कर बाहर निकाला। मैंने सांस रोक ली। वो एक नौजवान लड़का था। उसके कपड़े खून से भरे हुए थे। वो बिल्कुल बेजान सा दिखाई दे रहा था। उन्होंने उसे जोर से धक्का दिया। वो सीधा जाकर कूड़े के ढेर पर गिरा। इनमें से एक आदमी गुस्से से बोला कि जल्दी करो, कोई देख ना ले। दूसरे ने भी जल्दी जल्दी इधर उधर देखा। फिर सब दोबारा गाड़ी में बैठे और तेजी से वहां से चले गए। मैं कुछ देर तक अपनी जगह से हिल भी न सकी। मेरे जिस्म में जैसे जान ही नहीं रही थी। मैं सोच रही थी शायद वो लोग वाकई कोई कूड़ा फेंकने आए थे। लेकिन फिर दिल ने फौरन कहा कि कोई इंसान भी क्या कूड़ा होता है। इतने खतरनाक लोग आखिर किसको यहाँ फेंक कर गए हैं। मैं अभी यही सोच रही थी कि अचानक एक बहुत ही मध्यम सी आवाज़ मेरी कानों में पड़ी। मुझे बचाओ, कोई है, मुझे बचाओ। वो आवाज़ इतनी कमज़ोर थी कि इर्द गिर्द ज़रा सा शोर भी होता तो शायद मैं सुन ही ना पाती। मैं डरते डरते आगे बढ़ी। कूड़े के ढेर के करीब पहुंची तो देखा कि वही नौजवान बड़ी मुश्किल से सांस ले रहा था। उसके माथे से खून बह रहा था। बाजू पर गहरा जख्म था। होंठ खुश्क हो चुके थे। उसने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली, मुझे देखा, फिर बहुत धीमी आवाज़ में बोला कि डरो नहीं, बस मेरी मदद कर दो। इतना कहकर वो दोबारा बेहोश हो गया। मैं चंद लम्हे वहीं खड़ी रही। मेरे दिल में खौफ भी था। अगर वो लोग वापस आ गए तो, अगर किसी ने मुझे इसके साथ देख लिया तो, अगर पुलिस मुझे ही मुजरम समझ ले तो। सैकड़ों सवाल मेरे जहन में आ रहे थे। फिर न जाने क्यों मेरे कदम खुद ब खुद सड़क की तरफ दौड़ पड़े। मैंने हाथ देख कर कई रक्शे रोकने की कोशिश की। 2 रक्शे वाले रुके नहीं। तीसरा रुका तो मैंने रोते हुए कहा कि खुदा के लिए मेरी मदद करो, एक आदमी मर जाएगा। वो पहले तो डर गया, कहने लगा कि मुझे किसी चक्कर में ना डालो। मैंने हाथ जोड़ लिए। मैंने कहा कि मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं, लेकिन मैं तुम्हें ज़रूर दे दूंगी। बस एक दफ़ा इस इंसान को अस्पताल पहुंचा दो। वो शायद मेरे आंसू देखकर मान गया। वो मेरे साथ प्लाट के अंदर आया। हम दोनों ने बड़ी मुश्किल से इस नौजवान को उठाया। वो लंबा चौड़ा मजबूत जिस्म वाला था। उसे रक्शे में बिठाना भी आसान नहीं था। कई बार उसका जिस्म हमारे हाथों से फिसल गया। आखिरकार हमने उसे रक्शे में लटा दिया। रक्षा पूरी रफ्तार से करीब के
अस्पताल की तरफ चल पड़ा। रास्ते भर में इस नौजवान की सांस कभी तेज होती, कभी बहुत आस्ता हो जाती। मैं हर चंद लम्हों बाद उसकी तरफ देखती और दिल ही दिल में दुआ करती कि या अल्लाह इसकी जान बचा ले। अस्पताल पहुंचे तो मेरा दिल फिर बैठ गया। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि अस्पताल वाले पहले पैसे मांगते हैं और मेरे पास तो 1 रुपया भी नहीं था। मैं सोचने लगी कि अब क्या होगा अगर उन्होंने दाखिल ही ना किया तो। लेकिन जैसे ही अमले ने इस नौजवान का चेहरा देखा, इनके अंदाज ही बदल गए। 2 नर्सें फौरन दौड़ती हुई आई। स्ट्रेचर लाया गया। 4 लोग उसे उठाकर अंदर ले जाने लगे। फिर एक डॉक्टर ने हैरत से मेरी तरफ देखा। उसकी नज़रें बार बार मेरे चेहरे पर आ रही थी। उसने पूछा कि आप कौन हैं? मेरा दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। मैंने बगैर सोचे फौरन कह दिया कि मैं इनकी बीवी हूँ। डॉक्टर ने एक लम्हे के लिए मुझे देखा, फिर कहा कि अच्छा, आप फिक्र ना करें, हम अभी इलाज शुरू करते हैं। मैंने घबरा कर कहा, मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं। इसने अजीब अंदाज में मेरी तरफ देखा और बोला कि पैसों की फिक्र बाद में कर लीजिए, पहले मरीज को बचाना ज़रूरी है। मुझे उसकी बात बड़ी अजीब लगी। मैं सोच रही थी कि आखिर ऐसा क्या है, ये लोग पैसे क्यों नहीं मांग रहे। मगर इस वक्त मेरे पास सोचने का वक्त भी नहीं था। चंद ही लम्हों में वो नौजवान इमरजेंसी के अंदर जा चुका था। दरवाज़ा बंद हो गया। मैं बाहर अकेली रह गई। अब मेरे सामने एक नया सवाल खड़ा था। मैं चाहती तो वहाँ से चली भी जाती। मेरा काम तो ख़त्म हो चुका था। मैंने एक इंसान को मौत के मुंह से निकालने की कोशिश की थी। उसके बाद वहाँ रुकने की कोई वजह भी नहीं थी। लेकिन फिर मैंने खुद से सवाल किया कि कहाँ जाऊँगी? सड़क पर वापस, इसी अंधेरे में, इसी बेबसी के साथ। मेरे पास तो कोई घर भी नहीं। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई अस्पताल की लॉबी में आकर बैठ गई। वहाँ ठंडी हवा चल रही थी। एक कोने में पानी का कूलर रखा हुआ था। मैंने कई गिलास ठंडा पानी पिया। पता नहीं कब से मेरे हलक में पानी नहीं गया था। वो पानी मेरे लिए किसी नेहमत से कम नहीं था। लॉबी में कई लोग बैठे हुए थे। कोई अपने मरीज के लिए दवा कर रहा था, कोई डॉक्टर का इंतज़ार कर रहा था, कोई खामोशी से दीवार को देख रहा था। किसी ने मुझसे कोई सवाल नहीं किया। शायद सब यही समझ रहे थे कि मैं भी किसी मरीज के साथ आई हूँ। मैंने एक खाली कुर्सी पर बैठकर सर दीवार से लगा लिया। कई दिनों बाद पहली बार मुझे ऐसा लगा, कम अज़ कम इस वक्त मेरे सर पर छत तो है। पंखा चल रहा था। कोई मुझे वहाँ से उठा नहीं रहा था। कोई मुझे धक्के नहीं दे रहा था। बाहर की तारीख सड़क से ये जगह 1000 गुना बेहतर थी। मैंने आंखें बंद कर ली, मगर नींद कहाँ आती। बार बार इसी जख्मी नौजवान का चेहरा मेरी आंखों के सामने आ रहा था। बार बार यही ख्याल आ रहा था कि आखिर वो कौन था, वो खतरनाक लोग कौन थे, और अस्पताल वाले इसे देखते ही इतने हैरान क्यों हो गए थे। मुझे इस वक्त बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि इस रात मैंने जिस इंसान की जान बचाने की कोशिश की थी, वो सिर्फ एक ज़ख्मी नौजवान नहीं था, बल्कि इससे मेरी पूरी ज़िंदगी का रुख बदलने वाला था। थोड़ी देर के बाद मेरे पास एक औरत आकर बैठी। इसके चेहरे पर अजीब सी खुशी थी। उसकी आंखों में चमक थी। उसने मेरे सामने मिठाई का डब्बा खोला और बड़ी मोहब्बत से कहा कि मेरी बेटी के यहाँ 4 साल बाद बेटा पैदा हुआ है। अल्लाह ने हमारी दुआ सुन ली। ये मिठाई खाओ और हमारे लिए दुआ करना। मैंने उसकी तरफ देखा। शायद उसे अंदाज़ा भी नहीं था कि इस वक्त मेरे अंदर कितनी भूख थी। मैं सुबह से कुछ नहीं खाया था। मेरे पेट में जैसे आग जल रही थी, लेकिन मैं अपनी हालत किसी को बताना नहीं चाहती थी। मैंने खामोशी से डब्बे में हाथ डाला और सिर्फ एक टुकड़ा उठा लिया। वो बार बार कह रही थी कि और भी ले लो। मैंने मुस्कुराकर इनकार कर दिया। जैसे ही वो मीठा मेरे मुंह में गया, मुझे अजीब सा सुकून महसूस हुआ। लोग कहते हैं कि ज़्यादा मीठा खाने से अचानक भूख मर जाती है। मेरे साथ भी शायद ऐसा ही हुआ। सिर्फ एक टुकड़ा खाने के बाद मुझे यूँ लगा जैसे मेरा पेट भर गया हो। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया, कम अज़ कम इस रात मुझे भूख की शिद्दत ने मज़ीद परेशान नहीं किया। वो औरत खुशी खुशी अपने रिश्तेदारों के पास चली गई। मैं दोबारा इसी बेंच पर आकर बैठ गई। लॉबी में आने जाने वालों का शोर मुसलसल जारी था। कोई खुश था, कोई परेशान था, कोई रो रहा था, कोई हंस रहा था। हर इंसान अपने अपने इम्तिहान में मसरूफ़ था। मैं खामोश बैठी लोगों को देख रही थी। फिर न जाने क्यों मेरी आंखों के सामने अपनी पूरी ज़िंदगी घूमने लगी। मैं सोचने लगी कि आखिर मेरी ज़िंदगी यहाँ तक कैसे पहुँची। इसके पीछे भी एक बहुत लंबी कहानी थी। मैं अपने शोहर से बहुत मोहब्बत करती थी। वो मेरी पूरी दुनिया था।
मेरी शादी भी बड़ी सादगी से हुई थी। मेरे अपने तो वैसे भी कोई नहीं थे, अम्मी तो बचपन में ही इस दुनिया से चली गई थी। बाबा ने बड़ी मेहनत से मुझे पाला था, फिर वो भी शदीद बीमार रहने लगे। उनकी एक ही ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी को दूल्हा दुल्हन बनते हुए देख लें। उन्होंने बीमारी की हालत में भी मेरी शादी की तैयारी की, अपनी हैसियत से बढ़कर खर्चा किया। रुखसती वाले दिन बाबा मुझे बार बार देखते और रोते जाते थे, जैसे इनके दिल को पहले ही अंदाज़ा हो गया था कि अब वो ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रहेंगे। उन्होंने रुखसती के वक्त मेरा सर चूमकर सिर्फ इतना कहा कि हमेशा अपने घर को अपना घर समझना, शोर का साथ कभी न छोड़ना, यही तुम्हारी असल दुनिया है। मैं रोती हुई उनके गले लगी। इस वक्त मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो मेरे बाबा से मेरी आखिरी मुलाकात है। मेरी रुखसती के चंद दिन बाद ही वो इस दुनिया से चले गए। उनके जाने के बाद मेरे लिए दुनिया में सिर्फ एक फूफो रह गई थी, वो भी दूर के रिश्ते की थी। इसीलिए मैंने अपने दिल को यही समझाया कि अब मेरा शोहर ही मेरा सब कुछ है। अल्लाह का शुक्र था कि मुझे शोहर बहुत अच्छा मिला। वो मुझसे बेहद मोहब्बत करता था। सुबह काम पर जाने से पहले मेरे लिए नाश्ता बना देता, वापसी पर कभी मेरे लिए चूड़ियाँ ले आता, कभी दुपट्टा, कभी मेरे पसंद की मिठाई। वो कहता था कि मेरे पास दौलत नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें खुश रखने की कोशिश करूँगा। मैं हंसकर कहती कि मुझे दौलत नहीं चाहिए, बस आप हमेशा मेरे साथ रहना। वो फ़ौरन मेरा हाथ पकड़कर कहता कि मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। उसकी यही बातें सुनकर मेरे दिल को सुकून मिल जाता, अगरचा उसके घर वाले मेरे साथ ज़्यादा अच्छा सलूक नहीं करते थे। सास हर वक्त कोई ना कोई बात सुना देती, देवरानी भी अक्सर तंज करती, लेकिन मेरा शोर हर दफ़ा मेरे सामने ढहाल बनकर खड़ा हो जाता। वो साफ कहता कि मेरी बीवी को कोई कुछ नहीं कहेगा, अगर किसी को मसला है तो मुझसे बात करे। इसकी ये बातें सुनकर मुझे लगता था कि दुनिया में अगर एक इंसान भी सच्चा साथ देने वाला हो तो बाकी सबकी नफरत बर्दाश्त की जा सकती है। हमारी शादी को अभी सिर्फ 6 महीने हुए थे। अभी तो मैंने उसके साथ ज़िंदगी के ख्वाब देखने शुरू किए थे। हम दोनों बैठकर मुस्तकबिल की बातें करते। वो कहता था कि थोड़े पैसे जमा हो जाए तो अलग घर ले लेंगे, फिर बच्चे होंगे, उन्हें अच्छी तालीम देंगे। मैं खामोशी से उसकी बातें सुनती रहती। मुझे लगता था कि मेरी ज़िंदगी अब हमेशा ऐसे ही खुशियों में गुजरेगी, लेकिन इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ और है। एक दिन वो हस्बे मामूल काम पर गया, मैंने उसे दरवाजे तक छोड़ा। उसने जाते जाते मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा, फिर हाथ हिलाया और चला गया। मुझे क्या मालूम था कि ये इसकी आखिरी मुस्कुराहट है। दोपहर के वक्त अचानक हमारे घर के बाहर शोर मच गया। चंद लोग उसे उठाकर ला रहे थे। मैं भागती हुई बाहर निकली। उसका जिस्म बिल्कुल साकत था। लोग बता रहे थे कि जहाँ वो काम करता था वहाँ अचानक बहुत बड़ा हादसा हो गया। वो इस हादसे का शिकार हो गया। डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की लेकिन वो बच ना सका। ये सुनते ही मेरी दुनिया अंधेरे में डूब गई। मुझे कुछ याद नहीं कि मैं कितनी देर बेहोश रही। जब होश आया तो घर में सफ़ें बिछी हुई थी, मेरे शोहर का जनाजा रखा था। मैं दीवानों की तरह उसके पास जाना चाहती थी, उसे आखिरी बार देखना चाहती थी, लेकिन लोगों ने मुझे रोक लिया। मैं चीखती रही, रोती रही, अल्लाह से दुआएं करती रही, मगर जो चला जाए वो वापस कहाँ आता है। उसके बाद मेरे लिए सब कुछ बदल गया। वही लोग जो पहले मेरे सामने मसनूई मोहब्बत दिखाते थे, अचानक मेरे दुश्मन बन गए। मेरी सास ने सबके सामने कहा कि ये मनहूस है, इसी के कदम हमारे घर में पड़े थे, इसीलिए हमारा जवान बेटा मर गया। अगर ये हमारे घर ना आती तो आज मेरा बेटा जिंदा होता। मैं हैरत से उनका चेहरा देखती रह गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि एक हादसे का इल्ज़ाम भी किसी इंसान पर लगाया जा सकता है। मैंने बहुत समझाने की कोशिश की, मैं रोती रही, कहती रही कि इसमें मेरा क्या कसूर है, मगर कोई सुनने वाला नहीं था। चंद ही दिनों में उन्होंने मेरा सारा सामान बाहर फेंक दिया, मुझे दरवाजे से धक्का देकर निकाल दिया। कहने लगे कि अब इस घर में तुम्हारा कोई हक नहीं, तुम जहाँ चाहो चली जाओ। मेरे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं थी, दुनिया में मेरा अपना कोई नहीं था। आखिरकार मैं अपनी फूफो के घर चली गई। रास्ते भर मैं यही सोचती रही कि कम अज़ कम वो तो मुझे सहारा देंगी। आखिर में उनके भाई की इकलौती बेटी थी, लेकिन वहाँ जाकर मुझे एहसास हुआ कि हर रिश्ता खून का नहीं होता, कुछ रिश्ते सिर्फ नाम के होते हैं। उन्होंने मुझे घर में तो रख लिया, मगर ऐसे जैसे किसी नौकरानी को रखा जाता है। सुबह सबसे पहले मुझे उठाया जाता, पूरे घर की सफाई करवाई जाती,
برتن دھلوائے جاتے، کپڑے دھلوائے جاتے، کھانا بنوایا جاتا، پھر بھی اگر کوئی چیز ذرا سی غلط ہو جاتی تو مجھے ڈانٹ سننی پڑتی۔ وہ ہر وقت یہی کہتی کہ ہم نے تم پر بڑا احسان کیا ہے، ورنہ تمہیں کون اپنے گھر میں رکھتا۔ میں خاموشی سے سب کچھ برداشت کرتی رہی، کیونکہ میرے پاس برداشت کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ میری پھپھو تو میرا نام تک نہیں لیتی تھی۔ وہ ہمیشہ مجھے آواز دیتی تو صرف ایک لفظ کہتی، اے بیوہ، اے بیوہ ادھر آ۔ شروع میں یہ لفظ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، پھر آہستہ آہستہ میرے کان جیسے اس آواز کے عادی ہو گئے، لیکن دل کبھی عادی نہ ہو سکا۔ ہر بار ایسا لگتا جیسے کسی نے میرے سینے میں چھری اتار دی ہو۔ میرا بھی ایک نام تھا، میرے بابا نے بڑی محبت سے رکھا تھا، میرے شوہر بھی ہمیشہ مجھے اسی نام سے پکارتے تھے، مگر پھپھو کے گھر میں میری پہچان صرف ایک بیوہ تھی۔ ان کی اپنی دو بیٹیاں تھیں، ایک کی شادی ہو چکی تھی، دوسری ابھی گھر میں تھی۔ میں اکثر سوچتی تھی کہ اگر کل کو خدا نہ کرے ان کی بیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہو جائے، کیا تب بھی جو اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک کریں گی؟ مگر شاید جب انسان کے دل سے رحم ختم ہو جائے تو پھر اسے کسی کے درد کا احساس نہیں رہتا۔ صبح سے رات تک میں ایک مشین کی طرح کام کرتی رہتی، گھر کی صفائی، برتن، کھانا، کپڑے، استری، بازار کے چھوٹے موٹے کام۔ مہمان آ جاتے تو ان کی خدمت، ہر ذمہ داری میرے کندھوں پر ڈال دی جاتی۔ پھر بھی اگر کوئی چیز رہ جاتی تو قصوروار صرف میں ہوتی۔ پھپھو کی بیٹیاں سارا دن آرام سے موبائل چلاتی، ٹی وی دیکھتی، دوپہر تک سوتی رہتی، اور میں صبح اذان سے پہلے اٹھ جاتی۔ کبھی کبھی میرے ہاتھوں میں اتنے چھالے پڑ جاتے کہ کپڑے نچوڑتے ہوئے بھی درد سے آنسو نکل آتے، مگر کسی نے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ میں ٹھیک بھی ہوں یا نہیں۔ ایک دن تو حد ہی ہو گئی۔ ویسے یہ پہلا دن نہیں تھا، کئی بار ایسا ہو چکا تھا، مگر اس دن میری ہمت واقعی جواب دے چکی تھی۔ صبح سے مسلسل کپڑے دھو رہی تھی، گھر میں مہمان آئے ہوئے تھے، واشنگ مشین بھی چل رہی تھی، جو کپڑے مشین میں نہیں دھل سکتے تھے وہ بھی ہاتھ سے دھونے پڑ رہے تھے۔ پھر کپڑے سکھانا، پھر اتارنا، پھر تہہ کرنا، پورا دن اسی کام میں گزر گیا۔ اتنی محنت کے بعد میرے ہاتھ سن ہو چکے تھے، کمر میں شدید درد ہو رہا تھا، سب سے بڑھ کر مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی۔ صبح سے صرف ایک کپ چائے ملی تھی، وہ بھی بغیر کسی چیز کی۔ شام ہوئی تو میں آہستہ سے کچن میں گئی۔ میں نے سوچا آج شاید کھانے کے بعد میرے لیے بھی کچھ بچ گیا ہو۔ میں برتن اٹھا کر دیکھی، دیچکی کھولی، روٹیوں والا ڈبہ دیکھا، مگر ہر چیز خالی تھی۔ میرے دل کی آخری امید بھی ختم ہو گئی۔ میں نے ہمت کر کے پھپھو سے کہا، میرے لیے کھانا نہیں بچا؟ انہوں نے میری طرف دیکھا بھی نہیں، بڑے بے پرواہی سے بولی کہ ایک دن بھوکھی سو جائے گی تو کیا ہو جائے گا، مر تو نہیں جائے گی، چلی جائے یہاں سے۔ مجھے لگا جیسے کسی نے میرے وجود کی آخری عزت بھی چھین لی ہو۔ میں خاموشی سے واپس اپنے اسٹور روم میں آ گئی۔ وہ کمرہ بھی کیا کمرہ تھا، چاروں طرف پرانا سامان رکھا ہوا تھا، ٹوٹے ہوئے صندوق، پرانے پنکھے، پوسیدہ کرسیاں، انہی سب چیزوں کے درمیان میرے لیے ایک چرپائی ڈال دی گئی تھی۔ وہی میری دنیا تھی۔ میں چرپائی پر لیٹ گئی، کوشش کی کہ سو جاؤں، مگر بھوک انسان کو سونے کہاں دیتی ہے۔ میرے پیٹ میں درد شروع ہو گیا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اندر سے کوئی مروڑ رہا ہو۔ میں کروٹیں بدلتی رہی، پھر نہ جانے کتنی دیر بعد میں اٹھ کر کچن بیٹھ گئی۔ میرے ذہن میں خیال آیا کہ شاید کچن میں کچھ نہ کچھ پڑا ہو، اگر کھانا نہیں تو کم از کم چینی ہی کھا لوں، پانی پی لوں تو شاید رات گزر جائے۔ میں آہستہ آہستہ دبے قدموں سے کچن کی طرف گئی۔ میں نے جان بوجھ کر لائٹ نہیں چلائی، مجھے ڈر تھا کہ کہیں پھپھو جاگ نہ جائیں۔ اندھیرے میں ہاتھ مار کر کچھ ڈھونڈنے لگی، اچانک میرا ہاتھ ایک پلیٹ سے ٹکرا گیا، پلیٹ زور سے نیچے گری اور ایک ہی لمحے میں ٹوٹ کر کے ٹکڑوں میں بکھر گئی۔ وہ آواز پوری رات کی خاموشی میں بہت زور سے گونجی، میرے دل کی دھڑکن رک گئی۔ مجھے فوراً اندازہ ہو گیا کہ اب بہت بڑا مسئلہ بننے والا ہے۔ چند ہی لمحوں بعد پھپھو غصے سے بھری ہوئی کچن میں آ گئی۔ انہوں نے لائٹ چلائی، نیچے ٹوٹی ہوئی پلیٹ دیکھی، پھر میری طرف دیکھا اور ان کے نئے ڈنر سیٹ کی پلیٹ تھی۔ انہوں نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا، آتے ہی میرے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ میرا سر ایک طرف جھک گیا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا۔ میں ابھی سنبھلی بھی نہیں تھی کہ وہ مسلسل چیخنے لگی، کہنے لگی کہ مفت کی روٹیاں کھاتی ہے، اوپر سے میرا سامان بھی توڑتی ہے، تیری وجہ سے ہمارے گھر کا سکون ختم ہو گیا ہے، نکل جا یہاں سے، دفع ہو جا میرے گھر میں، تیرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ میں خاموش کھڑی سب کچھ سنتی رہی۔ اس رات نہ جانے کیوں میرے اندر بھی صبر ختم ہو گیا۔ میں نے روتے ہوئے صرف اتنا کہا کہ ٹھیک ہے، میں چلی جاتی ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ انہوں نے واقعی مجھے دھکے دینا شروع کر دیے۔ میرا چھوٹا سا بیگ میرے ہاتھ میں پکڑا دیا،
دروازہ کھولا اور مجھے گھر سے باہر دھکیل دیا۔ دروازہ میرے منہ پر بند ہو گیا۔ میں کافی دیر تک اسی بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ دنیا میں میرا آخری سہارا بھی ختم ہو گیا ہے۔ میرے قدم خود بخود سڑک کی طرف بڑھنے لگے۔ میرے پاس جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، کوئی رشتہ دار نہیں تھا، کوئی دوست نہیں تھا، کوئی ایسا دروازہ نہیں تھا جہاں جا کر میں دستک دیتی۔ اسی لیے میں چلتے چلتے اس سنسان سڑک پر آ کر بیٹھ گئی۔ مجھے خود بھی نہیں معلوم تھا کہ صبح کیا کرنا ہے۔ میں صرف یہی سوچ رہی تھی کہ شاید اب میری باقی زندگی بھی اسی طرح گزرے گی، کبھی کسی مسجد کے باہر، کبھی کسی دکان کے سامنے، کبھی کسی فٹ پاتھ پر۔ اگر کوئی ایک وقت کا کھانا دے دیتا تو کھا لیتی، نہ دیتا تو پانی پی کر سو جاتی۔ شاید آہستہ آہستہ لوگ مجھے ایک فقیر سمجھنے لگتے، کیونکہ میری زندگی میں اب بچا ہی کیا تھا۔ میرا شوہر اس دنیا سے جا چکا تھا، سسرال والوں نے مجھے منحوس کہہ کر گھر سے نکال دیا تھا، پھپھو نے بھی اپنے دروازے بند کر دیے تھے، میرے اپنے کہلانے والے سب لوگ مجھے چھوڑ چکے تھے۔ اس رات جب میں اس سنسان سڑک پر بیٹھی تھی تو حقیقت یہی تھی کہ دنیا میں میرا کوئی بھی نہیں تھا، اور شاید اسی بے بسی کے لمحے میں اللہ نے میری قسمت کا ایک نیا دروازہ کھولنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ جب میری ملاقات اس زخمی نوجوان سے ہوئی جس کے بارے میں مجھے ابھی کچھ بھی معلوم نہیں تھا، وہیں بینچ پر بیٹھے بیٹھے نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ میں تو صرف چند لمحوں کے لیے آنکھیں بند کرنا چاہتی تھی، لیکن کئی دنوں کی تھکن، بھوک، رونا اور مسلسل ذہنی پریشانی نے میرے جسم سے ساری طاقت چھین لی تھی۔ اسی لیے مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ کس وقت نیند آ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو اسپتال کی لابی کا منظر بدل چکا تھا۔ رات کی خاموشی ختم ہو رہی تھی، کھڑکیوں سے ہلکی ہلکی روشنی اندر آ رہی تھی، صفائی کرنے والے ملازم فرش صاف کر رہے تھے، نرسیں اپنی ڈیوٹی تبدیل کر رہی تھی، دور مسجد سے فجر کی اذان کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ میں نے فوراً گھڑی کی طرف دیکھا، 5 بجنے والے تھے۔ میں گھبرا کر سیدھی بیٹھی، پھر دل ہی دل میں کہا، میں تو یہیں بیٹھی رہ گئی، اب مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ رات تو کسی طرح گزر گئی، لیکن اب دن نکل آیا ہے۔ ہسپتال والے بھی شاید اب مجھ سے سوال پوچھنے لگیں گے۔ میں آہستہ آہستہ بینچ سے اٹھی، اپنا دوپٹہ ٹھیک کیا اور باہر کی طرف چلنے لگی۔ ابھی چند قدم آگے بڑھی تھی کہ ایک نرس نے مجھے آواز دی، بھابھی جی، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ میں چونک کر رک گئی۔ میں نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا اور جلدی جلدی میری طرف آئی اور بولی کہ آپ کے شوہر کو ہوش آ گیا ہے، وہ آپ کو بلا رہے ہیں۔ میرے قدم وہیں رک گئے۔ میں نے گھبرا کر کہا کہ نہیں، اصل میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں۔ وہ میرے شوہر۔ میں ابھی اپنی بات پوری ہی نہیں کر پائی تھی کہ پیچھے سے کسی کی آواز آئی، کیا بات ہے؟ کمشنر صاحب کو ہوش آ گیا؟ دوسری نرس نے فوراً جواب دیا، ہاں ہاں، ابھی ڈاکٹر صاحب اندر سے آئے ہیں، کہہ رہے تھے کہ وہ اپنی بیوی کو بلا رہے ہیں، جلدی انہیں لے کر آئیں۔ مجھے ایسا لگا جیسے میرے کانوں نے کچھ غلط سن لیا ہو۔ میں نے بے اختیار پوچھا کہ کس کو؟ نرس نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور بولی کہ آپ کے شوہر کو۔ میں نے پھر آہستہ سے کہا، نہیں، میرا مطلب ہے وہ، لیکن میری بات پھر ادھوری رہ گئی۔ ایک ڈاکٹر بھی وہاں آ گیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، آئیں، کمشنر صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے جیسے ہی کمشنر کا لفظ سنا، میرے قدم وہیں رک گئے۔ میں حیران رہ گئی۔ میرے ذہن میں فوراً رات کا وہ منظر گھوم گیا، کوڑے کے ڈھیر پر پڑا ہوا زخمی نوجوان، خون میں بھیگا ہوا جسم، مدھم آواز میں مدد مانگتا ہوا انسان۔ میں نے تو اسے ایک عام آدمی سمجھا تھا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ اس شہر کا کمشنر ہے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر اب اسے پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بول کر خود کو اس کی بیوی بتایا تھا تو نہ جانے وہ کیا سوچے گا۔ میں شرمندگی سے زمین میں گڑی جا رہی تھی، مگر اب واپس جانا بھی ممکن نہیں تھا۔ ڈاکٹر اور نرس مجھے اپنے ساتھ لے کر چل پڑے۔ چند لمحوں بعد ہم ایک بڑے سے خصوصی کمرے کے سامنے پہنچ گئے۔ دروازے کے باہر 2 پولیس والے کھڑے تھے۔ انہوں نے ڈاکٹر کو دیکھ کر فوراً دروازہ کھول دیا۔ میں آہستہ آہستہ اندر داخل ہوئی۔ کمرے میں ہر چیز بہت صاف ستھری تھی، مہنگی مشینیں لگی ہوئی تھیں۔ ایک طرف مسلسل دل کی دھڑکن دکھانے والی مشین چل رہی تھی، دوسری طرف ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ وہ نوجوان بستر پر نیم دراز بیٹھا تھا، اس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی، بازو پر بھی پٹی تھی، چہرے پر زخموں کے نشان تھے، لیکن اس کے باوجود اس کی شخصیت میں ایک عجیب سا رعب تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ طبیعت ابھی پوری طرح سنبھلی نہیں، پھر بھی وہ اپنی ہمت کے سہارے سیدھا بیٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے جیسے ہی مجھے دیکھا،
اس کی نظریں میرے چہرے پر رکی۔ میں فوراً نظریں جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ میری شرمندگی بڑھتی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا کہ سر جی آ گئی ہیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، پھر ڈاکٹر اور باقی سب لوگ خاموشی سے باہر نکل گئے۔ چند دموں کے لیے پورے کمرے میں صرف ہم دونوں رہ گئے۔ خاموشی اتنی گہری تھی کہ مشین کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ میں اب بھی نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا کہ آپ بیٹھ جائیں۔ میں نے سر ہلا کر کہا کہ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ وہ چند دمیں مجھے دیکھتا رہا، پھر نرم لہجے میں بولا، میرا نام احسان ہے۔ میں نے ہلکے سے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آواز میں غرور نہیں بلکہ عجیب سی شائستگی تھی۔ پھر دوبارہ بولا، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے میری جان بچائی۔ اگر آپ وہاں نہ ہوتی تو شاید آج میں زندہ نہ ہوتا۔ میں نے فوراً کہا کہ کوئی بات نہیں، میں تو بس وہاں موجود تھی، اسی لیے میں نے آپ کی مدد کرنے کی کوشش کی۔ اللہ نے چاہا تو آپ بچ گئے۔ میں نے یہ بھی کہنا چاہا کہ اصل میں اگر کسی نے آپ سے کچھ کہا ہو، میں نے بس مجبوری میں وہ بات بولی تھی، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، میں بہت شرمندہ ہوں۔ وہ میری پوری بات ہونے سے پہلے ہلکا سا مسکرا دیا۔ اس نے کہا کہ کوئی بات نہیں، مجھے سمجھ آ گیا تھا، ایسی صورتحال میں انسان گھبرا جاتا ہے۔ اگر آپ خود کو میری بیوی نہ بتاتی تو شاید علاج شروع ہونے میں بھی دیر ہو جاتی۔ آپ نے جو کیا میری جان بچانے کے لیے کیا، اس میں شرمندگی کی کوئی بات نہیں۔ اس کی بات سن کر میرے دل کا کچھ بوجھ ہلکا ہوا۔ پھر اس نے چند لمحے خاموش رہ کر مجھے غور سے دیکھا، ایسا نہیں جیسے کوئی غلط نیت سے دیکھتا ہے، بلکہ جیسے کسی کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ پھر اس نے نہایت سنجیدگی سے پوچھا کہ ویسے آپ کیا کرتی ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ اپنے بارے میں کچھ بتائیں۔ جس انسان نے میری جان بچائی ہے، کم سے کم اتنا تو جاننے کا حق بنتا ہے کہ وہ کون ہے۔ اس کا سوال سنتے ہی میری آنکھوں میں نمی آ گئی۔ میں چند لمحے خاموش رہی، پھر ایک لمبی سانس لی۔ مجھے معلوم ہوا کہ شاید بہت عرصے بعد کسی نے میرے بارے میں جاننے کی خواہش ظاہر کی تھی، ورنہ پچھلے کئی مہینوں سے تو لوگ صرف مجھے دھکے دیتے آئے تھے، میرا نام تک لینے والا کوئی نہیں تھا۔ میں نے آہستہ سے اپنے آنسو صاف کیے، پھر پہلی بار کسی اجنبی کے سامنے اپنی زندگی کی کہانی سنانے کے لیے ہمت جمع کرنا شروع کی۔ میں نے ایک لمبی سانس لی اور پھر اپنی پوری زندگی اس کے سامنے رکھ دی۔ میں نے اسے بتایا کہ نام کیا ہے، میرے ماں باپ اس دنیا میں نہیں رہے، میرے بابا نے بڑی مشکل سے میری شادی کی تھی، شادی کے صرف 6 مہینے بعد میرے شوہر کا انتقال ہو گیا، میرے سسرال والوں نے مجھے منحوس کہہ کر گھر سے نکال دیا۔ میں اپنی پھپھو کے گھر گئی تو انہوں نے مجھے نوکرانی بنا کے رکھ لیا۔ وہ میرا نام تک نہیں لیتی، مجھے اے بیوہ کہہ کر بلاتی تھی۔ میرے حصے کا کھانا بھی کئی بار نہیں بچتا تھا۔ پھر ایک رات صرف ایک پلیٹ ٹوٹنے پر انہوں نے مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ میں ساری رات سڑک پر بیٹھی رہی، پھر آپ مل گئے۔ میں بولتی جا رہی تھی، میری آواز کئی بار رنج جاتی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے، لیکن نہ جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ برسوں سے میرے سینے پر رکھا ہوا بوجھ آہستہ آہستہ ہلکا ہو رہا ہے۔ احسان خاموشی سے میری ہر بات سنتا رہا۔ اس نے ایک بار بھی میری بات نہیں کاٹی، ایک بار بھی مجھے یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ میں کسی اجنبی سے اپنی زندگی بیان کر رہی ہوں۔ میں نے اپنی بات ختم کی تو کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ چند لمحوں تک وہ سر جھکائے بیٹھا رہا، پھر اس نے دھیرے سے کہا، آپ کی زندگی میں بہت کچھ برداشت کیا ہے۔ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ لانے کی کوشش کی، لیکن وہ مسکراہٹ آنسوؤں میں بدل گئی۔ میں نے دوپٹے سے اپنی آنکھیں صاف کی، پھر آہستہ سے کہا کہ اب میں چلتی ہوں۔ وہ فوراً سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ اس نے حیرانگی سے پوچھا کہ کہاں جائیں گی؟ میں نے خاموشی سے زمین کی طرف دیکھا۔ میرے پاس اس کے سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ پھر بولا کہ آپ کے پاس کوئی گھر ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس نے پوچھا کہ کوئی رشتہ دار؟ میں نے پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ چند لمحے مجھے دیکھتا رہا، پھر نہایت مضبوط لہجے میں بولا کہ نہیں، آپ کہیں نہیں جائیں گی۔ میں حیران ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ اس نے دوبارہ کہا کہ آپ کہاں جائیں گی؟ آپ کے پاس تو کوئی جگہ بھی نہیں، اس وقت آپ اس حالت میں باہر نہیں جا سکتی، ادھر ہی بیٹھ جائیں جب تک کوئی مناسب انتظام نہیں ہو جاتا۔ آپ کہیں نہیں جائیں گی۔ میں نے گھبرا کر کہا، نہیں، لوگ کیا کہیں گے؟ وہ ہلکا سا مسکرایا، پھر بولا کہ لوگوں نے آپ کو آج تک یاد کیا دیا؟ اگر آپ کو لوگوں کی فکر ہوتی تو آج رات سڑک پر نہ گزارتی، اب کم سے کم اپنی فکر کر لیں۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ واقعی میرے پاس جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ کمرے کے ایک کونے میں رکھا ہوا صوفہ خالی تھا۔ میں جا کر اسی پر بیٹھ گئی۔
احسان نے نرس کو آواز دی۔ 5 منٹ بعد ایک ملازم اندر آیا۔ احسان نے کہا کہ 2 لوگوں کا کھانا لے آئیں۔ میں نے فوراً کہا کہ نہیں، میرے لیے کچھ نہ منگوائیں، مجھے بھوک نہیں ہے۔ یہ جھوٹ تھا۔ اصل حقیقت تو یہ تھی، مجھے بہت زور کی بھوک لگی ہوئی تھی، لیکن میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ کسی پر بوجھ بنوں۔ احسان میری طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا۔ اس نے کہا کہ انسان کی آنکھیں بہت کچھ بتا دیتی ہیں۔ آپ نے شاید کل سے کچھ نہیں کھایا۔ آپ ضد نہ کریں، چند ہی دیر میں کھانا آ گیا۔ کھانے کی خوشبو پورے کمرے میں پھیل گئی۔ میرے پیٹ میں بھوک کی وجہ سے عجیب سی کسک اٹھی۔ میں مسلسل کھانے کی طرف دیکھنے سے خود کو روک رہی تھی۔ احسان نے پلیٹ میری طرف بڑھا دی۔ اس نے کہا کہ پہلے کھانا کھائیں، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ میں نے آہستہ سے پلیٹ پکڑی۔ پہلا نوالا جیسے ہی منہ میں ڈالا، میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل آئے۔ مجھے یاد بھی نہیں تھا کہ آخری بار میں نے پیٹ بھر کر کھانا کب کھایا تھا۔ میں آہستہ آہستہ کھاتی رہی۔ احسان خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا۔ اس نے خود بھی کھانا کھایا۔ کھانا ختم ہوا تو میرے جسم میں جیسے دوبارہ جان آ گئی۔ میں نے اللہ کا دل ہی دل میں شکر ادا کیا۔ اس کے بعد دوا کا وقت ہوا۔ نرس آئی، احسان کو دوائیں دے کر چلی گئی۔ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ میں نے کہا کہ اب میں باہر جا کر بیٹھ جاتی ہوں۔ وہ فوراً بولا کہ باہر کیوں جائیں گی؟ یہ صوفہ خالی پڑا ہے، اسی پر آرام کر لیں۔ میں نے کہا کہ نہیں، یہ مناسب نہیں لگتا۔ اس نے جواب دیا کہ اس وقت مناسب اور نامناسب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ محفوظ رہیں۔ میں مزید کچھ نہ بول سکی۔ میں آہستہ سے صوفے پر لیٹ گئی۔ کئی دنوں بعد پہلی بار مجھے خوف نہیں آ رہا تھا کہ کوئی مجھے آدھی رات کو جگا کر گھر سے نکال دے گا، کوئی مجھے بھوکا نہیں سلائے گا، کوئی مجھے گالیاں نہیں دے گا۔ کمرے میں ہلکی ہلکی روشنی تھی، مشینوں کی آواز آ رہی تھی، کھڑکی کے باہر مکمل خاموشی تھی۔ نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ صبح ہلکی سی آواز پر میری آنکھ کھلی۔ میں نے دیکھا کہ احسان جاگ چکا تھا۔ وہ بستر پر بیٹھا باہر کھڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجھے اٹھا ہوا دیکھ کر مسکرایا، پھر بولا کہ اٹھ جائیں، صبح ہو گئی ہے۔ میں جلدی سے بیٹھ گئی۔ مجھے بہت عجیب محسوس ہو رہا تھا۔ میں ایک اجنبی کے اسپتال کے کمرے میں رات گزار چکی تھی۔ یہ سب کچھ میرے لیے بالکل نیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد نرس ناشتہ لے آئی۔ احسان نے کہا کہ ناشتہ بھی یہیں کر لیتے ہیں۔ میں نے پھر انکار کرنا چاہا، لیکن اس نے مسکرا کر کہا کہ کل بھی آپ نے یہی کہا تھا، اس لیے اب خاموشی سے بیٹھ جائیں۔ ہم دونوں نے وہی ناشتہ کیا۔ میں ہر نوالے کے ساتھ یہی سوچ رہی تھی کہ زندگی کتنی عجیب ہے۔ کل رات تک میرے پاس نہ سونے کی جگہ تھی، نہ کھانے کو کچھ تھا، نہ کسی اپنے کا سہارا تھا، اور آج میں ایک محفوظ کمرے میں بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی۔ مجھے وہاں رہتے ہوئے عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ دل بار بار کہتا تھا کہ یہاں سے چلی جاؤں، پھر اگلے ہی لمحے یہی سوال سامنے آ جاتا کہ کہاں جاؤں گی۔ انسان لاکھ خوددار کیوں نہ ہو، زندگی کی کچھ حقیقتیں ایسی ہوتی ہیں جن سے منہ نہیں موڑا جا سکتا۔ ان میں ایک حقیقت یہ ہے کہ پیسہ ہر انسان کی ضرورت ہوتا ہے، اور دوسری حقیقت یہ ہے کہ انسان چاہے کتنے ہی بڑے دکھ میں کیوں نہ ہو، چاہے اس کے دل پر کتنے ہی زخم کیوں نہ ہو، بھوک پھر بھی لگتی ہے، پیٹ روٹی ہی مانگتا ہے۔ اور اس وقت میرے پاس نہ پیسہ تھا، نہ گھر تھا، نہ کوئی اپنا تھا، صرف یہی ایک محفوظ کمرہ تھا جہاں چند لمحوں کے لیے مجھے یہ احساس ہوا تھا کہ شاید دنیا میں ابھی بھی انسانیت مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی۔ اسپتال میں اسی طرح دن گزر گئے۔ احسان کی طبیعت ہر روز پہلے سے بہتر ہوتی جا رہی تھی۔ اب وہ چلنے پھرنے بھی لگا تھا۔ ڈاکٹر بھی کہہ رہے تھے کہ چند دنوں میں اسے چھٹی مل جائے گی۔ ان چند دنوں میں نہ جانے کیوں مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ دنیا میں ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا۔ میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے تھے جنہوں نے مجھے منحوس کہہ کر گھر سے نکال دیا، ایسے لوگ بھی دیکھے تھے جنہوں نے میرے منہ کا نوالا چھین لیا، مگر احسان نے کبھی مجھ سے کوئی ایسا سوال نہیں کیا جس سے مجھے اپنی بے عزتی محسوس ہو۔ وہ ہمیشہ عزت کرتا تھا۔ اگر نرس پانی بھی مجھے دیتی تو پہلے یہی کہتا کہ آپ بھی بیٹھ کر آرام کریں، آپ بہت تھک چکی ہیں۔ اس کی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں میرے دل کو سکون دیتی تھی۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جب ڈاکٹر نے اسے کہا کہ اب آپ گھر جا سکتے ہیں۔ احسان اپنا سامان سمیٹ رہا تھا، میں بھی خاموشی سے ایک طرف کھڑی تھی۔ میرے دل میں ایک ہی سوال گھوم رہا تھا کہ اب میں کہاں جاؤں گی؟ اسپتال تو چھوڑنا ہی تھا۔ میں آہستہ سے اس کے پاس گئی، پھر مسکرا کر کہا کہ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اب میں چلتی ہوں۔ اس نے فوراً میری طرف دیکھا، پھر نہایت سنجیدگی سے پوچھا کہ کہاں جائیں گی؟ میں چند لمحے خاموش رہی، پھر دھیرے سے بولی کہ پتہ نہیں، جہاں قسمت لے جائے۔
शायद किसी मस्जिद के बाहर बैठ जाऊं, शायद किसी घर में काम मिल जाए, शायद किसी यतीम खाने में पनाह मिल जाए। अब मेरा है ही कौन? मेरी बात सुनकर उसने एक लंबी सांस ली, फिर कुछ देर खामोश रहा। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो कोई बहुत अहम फैसला कर रहा हो। आखिर उसने कहा कि अगर आप बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। मैंने हैरानी से इसकी तरफ देखा। वो बोला कि मेरे साथ चले। मैंने फौरन इनकार कर दिया। मैंने कहा, ये कैसे हो सकता है? लोग क्या कहेंगे? मैं आपके साथ नहीं जा सकती। वो हल्का सा मुस्कुराया, फिर बोला, पहले मेरी बात मुकम्मल सुन ले। मैं खामोश हो गई। उसने कहा कि मेरा घर बहुत बड़ा है, लेकिन इसमें रहने वाला सिर्फ मैं हूँ। मेरे माँ बाप कई साल पहले इस दुनिया से जा चुके हैं। मैंने भी मोहब्बत की शादी की थी। मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन शायद मेरी मोहब्बत उसके लिए काफ़ी नहीं थी। वो मुझे छोड़कर किसी और के साथ चली गई। उसने अदालत से तलाक ले ली। उस दिन के बाद मैंने खुद को सिर्फ अपने काम में मसरूफ़ कर लिया। लोग मुझे कमिश्नर कहते हैं, मेरी कुर्सी की इज्जत करते हैं, लेकिन शाम को जब मैं अपने घर में वापस आता हूँ तो वहाँ सिर्फ खामोशी मेरा इंतज़ार करती है। इतना बड़ा घर भी कभी कभी इंसान को काटने को दौड़ता है। मैंने पहली बार महसूस किया कि उसकी आंखों में भी एक गहरा दुख छुपा हुआ है। वो सिर्फ मेरी कहानी नहीं सुन रहा था, उसकी अपनी कहानी भी अधूरी थी। फिर उसने कहा कि नहीं। मैंने कहा, नहीं, मैं आपके घर नहीं जा सकती। ये मुनासिब नहीं होगा। वो बोला, इसीलिए तो मैं आपको अकेले अपने साथ रहने के लिए नहीं कह रहा। मैं आपको एक इज़्ज़त वाला रास्ता दे रहा हूँ। मैं हैरान होकर उसे देखने लगी। उसने नहायत आहिस्ता लहजे में कहा, अगर आप चाहें तो मुझसे शादी कर लें। मेरे दिल की धड़कन एक लम्हे के लिए जैसे रुक गई। मैंने बेख्तियार कहा कि क्या? वो बोला कि मैं जानता हूँ ये बात अचानक लग रही है। मैं ये भी जानता हूँ कि आपने मुझे बहुत कुछ बर्दाश्त किया है। मैं आप पर कोई दबाव नहीं डाल रहा। अगर आप इनकार कर देंगी तो भी मैं आपकी इज्जत करूँगा। मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि आप दोबारा सड़कों पर ना आए, आपको दोबारा किसी के जुल्म का सामना ना करना पड़े, और शायद मेरे घर की खामोशी भी ख़त्म हो जाए। मैंने कांपती हुई आवाज़ में कहा, आप मेरे बारे में इतना कम जानते हैं। आपको कैसे यकीन है कि मैं अच्छी हूँ? वो मुस्कुरा दिया। फिर बोला, एक औरत जो आधी रात को अपनी जान खतरे में डालकर एक अजनबी इंसान को बचाने के लिए रुक जाए, जो अपने लिए नहीं दूसरों के लिए एम्बुलेंस ढूंढे, जो भूखी होने के बावजूद पहले दूसरे की फिक्र करे। मुझे इस औरत के किरदार के बारे में मज़ीद कुछ जानने की ज़रूरत नहीं। खूबसूरती वक्त के साथ बदल जाती है, दौलत कभी भी ख़त्म हो सकती है, लेकिन अच्छा किरदार ज़िंदगी भर साथ रहता है। उसकी बात सुनकर मेरी आंखें भर आई। मैंने अपने मरहूम शोहर को याद किया। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ मांगी। फिर कहा कि मुझे थोड़ा वक्त चाहिए, मैं जल्दी कोई फैसला नहीं करना चाहती। उसने फ़ौरन कहा कि यही तो मैं चाहता हूँ। आप सोच कर फैसला करें, मैं इंतज़ार करूँगा। इसके बाद उसने मुझे अपने घर पहुँचा दिया। वाकई वो बहुत बड़ा घर था, लेकिन वहाँ सिर्फ खामोशी रहती थी। एक बुज़ुर्ग मुलाजिम था जो कई सालों से उसके साथ था। इसके अलावा घर में कोई नहीं था। मैंने अलग कमरे में रहना शुरू कर दिया। एहसान ने कभी मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की जिससे मुझे बेआरामी महसूस हो। वो सुबह दफ्तर चला जाता, शाम को वापस आता, खाने की मेज़ पर हम चंद मिनट बात कर लेते, फिर अपने अपने कमरों में चले जाते। इसी तरह तकरीबन एक महीना गुजर गया। इस एक महीने में मैंने इस इंसान को बहुत करीब से देखा। वो अपने ओहदे का रौब घर के अंदर नहीं लाता था। नौकरों से भी इज्जत से बात करता, नमाज का पाबंद था, गरीबों की मदद करता, और सबसे बड़ी बात ये कि इसने कभी मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की। एक शाम वो दफ्तर से वापस आया। इसने चाय का कप मेज़ पे रखा, फिर मेरी तरफ देख के बोला कि आज भी मेरा जवाब वही है। मैं आज भी आपसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन फ़ैसला सिर्फ आप करेंगी। मैंने चंद लम्हे खामोश रहकर आसमान की तरफ देखा, फिर दिल ही दिल में अपने मरहूम शोहर के लिए दुआ की। उसके बाद मैंने एहसान की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, अगर आप मुझे हमेशा इसी इज़्ज़त के साथ रखेंगे जिस इज़्ज़त के साथ आज तक रखा है, तो मुझे ये रिश्ता कबूल है। एहसान की आंखों में खुशी चमक उठी। इसने फ़ौरन अल्लाह का शुक्र अदा किया। चंद दिन बाद हमारा सादगी से निकाह हो गया। ना कोई शोर शराबा हुआ, ना फजूल रस्में हुई, सिर्फ चंद गवाह थे, अमाम साहब थे, और अल्लाह को हाजिर नाजर जानकर हम दोनों ने एक नई ज़िंदगी शुरू की। इस दिन मुझे पहली बार एहसास हुआ कि ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। कभी इंसान के पास सब कुछ होते हुए भी वो अकेला होता है, कभी उसके पास कुछ भी नहीं होता, मगर अल्लाह उसके लिए ऐसे दरवाजे खोल देता है जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जिस रात मैं भूखी प्यासी सड़क पर बैठी
اپنے نصیب کو رو رہی تھی۔ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ اللہ نے میری قسمت کا اگلا صفحہ پہلے ہی لکھ لیا ہے۔ اسی لیے آج بھی میں ہر دکھ میں ایک ہی بات کہتی ہوں کہ انسان حالات سے ضرور ہار سکتا ہے، لیکن اگر اس کا یقین اللہ پر قائم رہے تو اللہ ایسے راستے پیدا کر دیتا ہے جہاں انسان کو کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا۔ ہماری آج کی یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔